वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 मई 2024 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज आपको साज़गार और मददगार दिन से फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहना चाहिए और पहले से जारी मंसूबों को आगे बढ़ाना बहुत आसान होगा, मगर इस काम में अपनी किस्मत या मुक़द्दर पर भरोसा ना करें, बल्कि अपनी अमली काविशों को तरजीह देकर अपनी समाजी और माली कामयाबियों के बारे में हैरानकुन हक़ाइक़ को सामने ला सकेंगे। दोपहर के बाद आपको गैर मुतवक्का सफ़र पर जाना होगा। ये सफ़र आपकी ज़ात के हवाले से ही होगा, जबकि इसमें आपको दुनियादारी के फ़वाइद भी हासिल हो सकेंगे। आज आपके लिए सिर्फ़ अपने सामान और ज़रूरी कागज़ात की हिफाजत ही अहम काम होगा, क्योंकि लापरवाही से नुकसान का अंदेशा पैदा होने के अलावा दूसरों के बारे में बदगुमानियाँ भी जन्म ले सकती हैं। टॉरस बुर्जे सौर। आज बहुत सी दिलचस्प और फ़ायदेमंद तब्दीलियाँ रूनुमा होने से आपको दिली तौर पर सुकून मिल सकेगा। आपकी कुदरती सलाहियतें और ज़हानत भरी खूबियाँ अपने समाजी और पेशा वराना शोबों में कामयाबियाँ हासिल करने में आपकी मददगार साबित हो सकेंगी। अपनी छठी हिस्स पर भरोसा करके अपनी प्यार भरी ज़िंदगी के बारे में अहम फ़ैसले कर सकेंगे, जबकि सितारों की मदद भी आपको हासिल रहेगी। अपने अंदर मुतहरिक तवानाई का मुनासिब और फ़ायदेमंद इस्तेमाल यकीनी बनाने की कोशिश ज़रूर करें। अपनी तख्लीकी सलाहियतों से काम लेकर अपने लिए कामयाबियों का दरवाज़ा खोलने में कामयाबी हासिल कर सकेंगे, लेकिन याद रखें कि ये सब कुछ सोच विचार करने के अलावा गौर व गौज़ के बाद ही हो सकेगा। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज सामने आने वाली रुकावटों और बहुत सी दुश्वारियों के बावजूद आप जो भी काम सर अंजाम देंगे, कुदरत की तरफ से इसमें आपको कामयाबी नसीब हो सकेगी, जबकि आपकी राह में भी कोई रुकावट नज़र ना आएगी। आपको गैर मुतवक्का तौर पर बहुत से मफादात हासिल करने का मौका मिल सकेगा। अपने मोहब्बत भरे रिश्तों में आज मामलात बेहतर बनाने से खुशगवार वक्त का एहसास जन्म ले सकेगा। आपके लिए बेहतर है कि आज किसी पुराने हम जमात फ़र्द की तरफ से होने वाली कारोबारी पार्टनरशिप की पेशकश कबूल कर लें और किसी भी मामले में किसी सीनियर या बुज़ुर्ग फ़र्द के साथ बाहमी तकरार से बचें और हर हालत में अपने जज्बात को काबू में रखने की कोशिश करें। कैंसर बुर्जे सरतान। आज अपनी रूहानी और दुनियावी कामयाबियों के लिए मुनासिब वक्त का इंतज़ार किए बग़ैर अमली इक़दामात करने की कोशिश करें, क्योंकि सब हक़ाइक़ सामने आने की वजह से ही आपके लिए मुतहरिक होना इंतहाई आसान साबित हो सकेगा। लेकिन इसके साथ साथ बहुत से गैर मुतवक्का वाक़यात दोपहर से कबल आपके सामने आ सकेंगे, जिनकी वजह से आपके मामूलात में बहुत ज़्यादा तब्दीली आ जाएगी। आज किसी दूसरे शहर से आपके यहाँ मेहमान अचानक मुख्तसर नोटिस पर आ सकते हैं, इसीलिए अपने आप को पुरसुकून रख कर ही वक्त गुजारने की कोशिश करें। शाम में आपका कोई बुज़ुर्ग रिश्तेदार आपको किसी नए कारोबार में मदद की पेशकश कर सकेगा। कोशिश कीजिए कि ये मौका ज़ाया ना हो। लियो बुर्जे असद। आज आपको शराकतदारी की पेशकश मौसूल हो सकेगी, जिसे आपको बिला हेलो हिज्जत कबूल कर लेना चाहिए, क्योंकि ये मौका आपके लिए बहुत बेहतर और मुनाफा बख्श साबित हो सकता है, जबकि कारोबारी इस्तेहकाम के लिए भी बहुत बेहतर होगा, जिससे मुमकिन तौर पर आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकेंगे। सामने आने वाले हालात व वाक़यात के बारे में अपने प्यारों और ख़ास कर अपने शरीक हयात से मशवरा करना बेहतर होगा। इसके अलावा ये बात जहन में रखें कि आपको आराम की सख्त ज़रूरत पेश आ सकती है। आपकी निजी ज़िंदगी के बारे में कई तहफ़्फ़ुज़ात आपके जहन में मौजूद होंगे, मगर क्या आप इस बात से बेखबर हैं कि आप किन किन कुदरती सलाहियतों से माला माल हैं? विर्गो
برج سنبلہ، آج صبح سویرے گھر والوں کی ضروریات اور اپنے عزت و وقار کے لیے کچھ غیر ضروری اخراجات کرنا پڑیں گے، جس سے گھر والوں کی طرف سے شاباش ملنے کے علاوہ آپ کے جذبے کو سراہا جا سکے گا۔ اپنے خاندان کے بزرگ فرد کے مسئلے کو سلجھانے کی وجہ سے آپ کا سارے دن کا شیڈول تبدیل ہو جائے گا۔ اگر آپ کو اپنے مقاصد کو حاصل کرنا ہے تو ایک بار وقت نکال کر انتہائی سنجیدگی سے اپنی ترجیحات کا تعین ضرور کر لیں، تاکہ منزل کو حاصل کرنے میں کسی رکاوٹ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہر تلخ بات کو پی جانے والی عادت اور متبسم چہرے سے دوسروں کو دیوانہ بنانے کی خوبی موجود ہونے کے باوجود آپ انجانی مشکلات کا شکار کیوں ہیں، سوچئے گا ضرور۔ لبرا، برج میزان، آج آپ کی کسی اہم فرد سے طے شدہ ملاقات انتہائی کامیاب رہے گی۔ آپ کی صلاحیتوں اور اچھوتے آئیڈیاز کو سراہا جائے گا، جبکہ آپ اپنی خوبصورت گفتگو سے دوسروں کو اپنا بنا سکیں گے، اور یقینی طور پر آج اس صلاحیت کا شاندار مظاہرہ بھی ضرور ہوگا۔ آپ کے لیے آج کا دن بہت معاون اور مددگار ثابت ہو سکے گا، جس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی پرانی دوستی کو مضبوط بنانے کے علاوہ نئی دوستی کی بنیاد بھی رکھ سکیں گے۔ آپ اپنے منصوبے اور مستقبل کے بارے میں حد درجہ احتیاطی رویہ کا استعمال کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اپنے حلقہ احباب میں شامل افراد سے ملاقات کر کے اپنے ماضی کو تازہ کرنے کی سوچیں پروان چڑھا سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آپ کے لیے آج کسی نئی ملازمت یا کاروبار میں شمولیت کی پیشکش ہونے سے آپ کی سوچوں کا رخ مثبت ہو سکے گا۔ آپ دل و جان سے اس منافع بخش کاروبار میں شامل ہونا چاہیں گے، مگر حالات آپ کے قابو میں نہ رہیں گے۔ کسی حتمی نتیجے پر پہنچنے کے لیے مکمل سوچ بچار سے کام لے کر حالات کو پرکھنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ کسی بزرگ اور تجربہ کار فرد کی رائے ضرور معلوم کر لیں، اور حتمی فیصلہ کرتے وقت اپنے پیاروں کی تجاویز بھی شامل رکھیں۔ اگر بات گھریلو حالات کے بارے میں ہو تو آپ کو دنیا داری کے تمام علوم کی بجائے صرف اپنی روحانیت پر یقین کرنا ہوگا۔ کوشش کر کے خود کو بہتر بنا کر سامنے آنے والی مشکلات سے بچنے کی کوشش کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج صبح میں اپنے موجودہ کاروبار سے مالی فوائد کا حصول ممکن بنانے کی عملی کوششوں کا آغاز کر سکیں گے، جبکہ ملازمت پیشہ افراد کو پارٹ ٹائم نوکری کی پیشکش موصول ہو سکتی ہے۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ اس پیشکش کو قبول کرنے سے انکار کر دیں، تاکہ آپ کے پیارے ناراض نہ ہو جائیں، اور نہ ہی آپ کے اہل خانہ آپ کے خلاف محاذ بنائیں، کیونکہ انہیں یہ تاثر نہیں ملنا چاہیے کہ آپ انہیں نظر انداز کر رہے ہیں۔ شام کے وقت آپ اپنے دوستوں سے گپ شپ کر سکیں گے۔ اپنی ذاتی زندگی کو کسی بھی ممکنہ بحرانی کیفیات سے بچانے کے لیے جو منصوبے آپ کے ذہن میں موجود ہیں، آج ان پر عمل درآمد کر کے اپنے گھر کا ماحول خوشگوار بنانے کی کوشش کریں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کی کاروباری، پیشہ ورانہ اور سماجی زندگی میں اہم تبدیلیاں رونما ہونے سے آپ کے اصل خیالات اور آئیڈیاز سامنے آنے سے آپ کا وقار بڑھ سکے گا۔ دوپہر میں اپنے دوستوں کی محفل میں شریک ہو کر محفوظ ہو سکیں گے۔ آپ کے لیے انتہائی ضروری ہوگا کہ احتیاطی تدابیر کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنی صحت کے مسائل حل کر کے اپنے آپ کو متوازن بنائیں۔ اس کے علاوہ اپنی خاص توجہ اپنے جذباتی رشتوں کی جانب مبذول رکھنے کی کوشش کریں۔ اپنے سارے کام اپنی ضرورت کے مطابق انجام دینے کی کوشش کریں، نہ کہ مستقبل میں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اسی کو لے کر بیٹھے رہیں گے تو یاد رکھیں، اس سارے عمل سے آپ کو کوئی فائدہ نہ مل سکے گا۔ ایکویریس، برج دل،
آج کا دن آپ کے لیے بہترین ثابت ہو سکے گا کیونکہ آپ اپنے گھریلو مسائل اور معاملات کو بآسانی نمٹانے کے علاوہ سلجھا بھی سکیں گے، خاص کر جب آپ کی دیدہ زیب شخصیت اور فنکارانہ خوبیوں کا اظہار دوسروں کے سامنے ہوگا تو آپ کے بہت سے رشتے خود بخود بہتر ہوتے چلے جائیں گے۔ آپ اپنی ترجیحات کو بالکل واضح طور پر طے کرنے کی کوشش کر کے اپنے قیمتی وقت سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اس کے علاوہ آج اپنے پیاروں کی رائے جاننے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ اگر آپ لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے حالات کو جانے بغیر آنکھیں بند کر کے منزل پر پہنچنے کی کوشش کریں گے تو آپ کی عزت ہی نہیں، جان بھی خطرے میں ہوگی۔ پائسیز، برج حوت، ایک لمبا عرصہ مالی اور جذباتی تکلیفیں برداشت کرنے اور صبر آزما وقت گزارنے کے بعد آج غیر متوقع طور پر کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ عمومی حالات بھی آپ کے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ کوشش کریں کہ آپ دوسروں کی ذات کے بارے میں کسی طرح کا تبصرہ نہ کریں کیونکہ اس سے آپ کے دوست دل برداشتہ ہو سکتے ہیں۔ شام میں آپ جان سکیں گے کہ کس طرح سے اپنے تفریح دورے کو اپنے پیشہ ورانہ مفادات کی خاطر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ حقائق کے بارے میں کسی شک و شبہ کا شکار مت بنیں اور غیر حقیقی باتوں سے گریز کریں، اور یاد رکھیں کہ رات میں خواب دیکھنے پر تو کسی کو اعتراض نہیں ہو سکتا، مگر دن میں ایسا کام کسی طور پر بہتر نہیں سمجھا جاتا۔